جو تمہارا مذہب مسلک ہے اسے سینے سے لگاؤ، پر کسی سے نفرت کیوں کرتے؟ نہ کرو نفرت، پتہ نہیں کون سی ادا میرے اللہ کو پسند ہے اور اللہ جنت کا فیصلہ کر دے. تم کسی کے ٹھیکیدار ہو تو کریم مہربان ہے، ایک کوئی عمل پسند آتا اور جنت کا فیصلہ کر دیتا ہے.